بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام حق پکار میں آپ کا استقبال کرتا ہوں اس موضوع کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں وہ ہے خودداری اللہ سبحانہ وتعالی نے جن تعلیمات کے ذریعے سے ہمیں جن اوصاف سے متصف کرنا چاہتا ہے ہمارے اندر جو خوبیاں لانا چاہتا ہے ان میں سے ایک بہت ہی اہم خوبی ہے خودداری ہم میں سے ہر ایک کو اپنے آپ میں خوددار بننا چاہیے نوجوانوں کی ایسی تربیت ہونی چاہیے بلکہ بچپن ہی سے یہ ذہن بنانا چاہیے بچوں کا یہ ذہن بن جائے کہ وہ سوائے اللہ سے کسی سے نہ مانگیں اللہ سبحانہ وتعالی نے جتنا کچھ عطا کیا ہے وہ اسی پر بس کریں اپنے اندر اس طرح کی قناعت پسندی اور کفایہ شعاری کی صفت سے متصف کرنے کی پوری کوشش کرنا چاہیے اللہ تعالی نے قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں سورۃ البقرہ کے اختتام میں انفاق فی سبیل اللہ ایک دوسرے پر خرچ کرنا فقراء پر مساکین پر ضرورت مندوں پر اس کا ذکر کرتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف تعرفهم بسیماهم لا یسألون الناس الحافا وما تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم ناظرین اکرام اس آیت کریمہ میں رب العالمین نے انفاق پر ابھارتے ہوئے کہا کہ جو لوگ اپنے گھروں کو اپنی جگہ کو اپنی مکان کو اپنے شہر کو چھوڑ کر اللہ کی خاطر آتے ہیں ہو سکتا ہے وہ اپنے گھروں کے اعتبار سے کھاتے پیتے گھرانے کے ہوں اپنے علاقے کے اچھے لوگوں میں سے ہوں لیکن ہجرت کرنے کی وجہ سے اپنے مال کو اپنی زمین کو اپنی دیگر چیزوں کو اپنی کمائی کو چھوڑ کر آنا پڑے رب العالمین نے فرمایا کہ ان پر خرچ کروں لیکن ساتھ میں ان اہل ایمان کی صفت یہ رب العالمین نے بیان کی کہ بڑے خوددار ہوتے ہیں یہ لوگوں سے چمٹ کے مانگتے نہیں ہیں یہ اپنا چہرہ ایسا لے کے نہیں پھرتے ہیں کہ کوئی بھی دیکھے تو ان کے لیے کچھ خرچ کرتا رہے نہیں اپنے ماتھے پر کبھی شکن آنے دیتے نہیں ہیں یہ لوگوں سے سوال نہیں کرتے ہیں لوگوں سے مانگتے نہیں ہیں یہ اپنی ایسی پوزیشن بنا کے رکھتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو بڑے اچھے کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں یہ تو مالدار ہیں یہ لوگوں کے سامنے ایسے رہتے ہی نہیں ہیں کہ لوگ ان پر ترس کھائیں یہ اپنا چہرہ یہ ظاہر اعتبار سے ایسے خوش نظر آتے ہیں یہ اپنی حاجتیں صرف اللہ کے سامنے رکھتے ہیں لوگوں کے سامنے نہیں رکھتے اور لوگ اسی بنیاد پر سمجھتے ہیں کہ یہ تو اچھے خاصے مالدار آدمی رکھتے ہیں یہ تو بہت ہی بے نیاز آدمی معلوم ہوتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ان لوگوں کو دیا جائے للسائل والمحروم ایسے لوگ جو پوچھتے نہیں ہیں جو سوال نہیں کرتے ہیں اپنی حاجتیں لوگوں کے سامنے نہیں رکھتے ہیں خودداری کا مظاہرہ کرتے ہیں یہ اہل ایمان کی صفت بتلائی گئی ناظرین اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کی کتاب الزکات میں لے کر آئے ہیں یہاں یہ بات میں آپ کو بتلا دوں کہ امام بخاری رحمہ اللہ ان کی یہ فقہ آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے دین کا جو آپ کو فہم عطا فرمایا آپ نے کتاب الزکاہ میں کتاب الزکاہ کی جب بات آتی ہے تو ہمارے ذہن میں ایک ہی بات آتی ہے کہ بس غرباء کو مساکین کو اور جو آٹھ قسم کے جو لوگ ہیں انہیں زکوٰۃ دینا زکوٰۃ نکالنا گویا کہ بس دینے والی بات آپ کو معلوم ہوگی امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الزکاہ میں جہاں زکوٰۃ کے دینے کے مسائل زکوٰۃ کہاں دی جائے گی زکوٰۃ کب دی جائے گی یہ ساری چیزیں جو انہوں نے بیان کی احادیث لا کر کے مسئلے کو واضح کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی کتاب الزکاہ میں لینے والوں سے متعلق یہ ذہن بنایا کہ وہ خوددار بنیں وہ بس ایک ایک دو دو لقمے کے لیے لوگوں کے حاجت نہ بن جائیں لوگوں کے پاس اپنی حاجت ہی نہ رکھیں وہ استعفاف اور عفت والا معاملہ اپنائیں وہ خوددار بن جائیں ہاں دینے والا دیتا رہے گا آپ خودداری کا مظاہرہ کریں انفاق کرنے والا انفاق کرتا رہے گا لیکن ہم بچنے کے عادی بن جائیں امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الزکاۃ میں دونوں قسم کے حدیثیں لے کر کے آئے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لیس المسکین الذی تردہ التمرۃ والتمرتان کہ مسکین وہ نہیں ہے جو لوگوں کے گھر گھر جائے اور ایک ایک کھجور کے لیے جاتا رہے ایک ایک روپیہ کے لیے جاتا رہے یہ اصل مسکین نہیں ہے اصل مسکین کون ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما المسکین الذی یتعفف حقیقی معنوں میں مسکین تو وہ ہے جس کے اندر پاک بازی ہو جس کے اندر عفت والی بات ہو جو لوگوں سے مانگنے سے بچتا ہو حقیقی معنوں میں تو مسکین وہ ہے یعنی سبحان اللہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مسکین کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اسے ایک پوزیشن عطا کی ہے اللہ نے اسے ایک حیثیت دی ہے اللہ نے اسے ایک درجہ دیا ہے بس اللہ رب العالمین کی وہ تقدیر ہے اللہ نے اسے حق میں ایسے ہی لکھ رکھا ہے مسکین کا یہ مطلب نہیں کہ مسکین بن جائے تو بس مانگتا پھرے مسکین ایک انسان کی خودداری ہوتی ہے چاہے وہ مالدار ہو چاہے غریب ہو
لیکن بطور خاص مساکین ہوں، فقراء ہوں، ان میں یہ چیز ہو تو بہت اچھی چیز ہے، اور ان میں یہ چیز زیادہ ہونی چاہیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انما المسکین الذی یتعفف، مسکین تو وہ ہے جو لوگوں سے مانگنے سے بچتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اقرأوا ان شئتم، اگر اس حدیث مبارکہ کی تصدیق کے لیے تم مزید دیکھنا چاہتے ہو تو اس آیت کریمہ پر غور کرو کہ لا یسألون الناس الحافا، کہ یہ فقراء، یہ مساکین، یہ اللہ کے نیک بندے لوگوں سے چمٹ چمٹ کے نہیں مانگتے ہیں۔ بھیک مانگنا، لوگوں سے ہر چھوٹی موٹی بات پر اپنی ضرورتیں رکھنا، یہ والعیاذ باللہ اہل اسلام کے اندر یہ مس بہت ہی بڑھتے جا رہا ہے۔ یہ اس کا نتیجہ ہے کہ پہلے سے تربیت نہیں کی جاتی، پہلے سے ذہن نہیں بنایا جاتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس تعلق سے بہت سارے احادیث مبارکہ ہیں۔ صحیح بخاری کے ایک اور حدیث مبارکہ، ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کہتے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مرتبہ مال آیا، مال غنیمت، انصاری صحابہ آئے، آ کر کے آپ سے دریافت کیا، آپ سے پوچھا، آپ سے مال مانگا، آپ نے دے دیا۔ دوبارہ آئے، آپ نے دے دیا۔ ایک اور مرتبہ آئے، آپ نے دے دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک اور مرتبہ آیا تو آپ نے کہا کہ دیکھو، میرے پاس جو کچھ ہے میں نے سب دے دیا ہے، ما یکون من عندی خیر فلن ادخرہ عنکم، کہ میرے پاس جو بھی مال آئے گا، جو بھی بات آئے گی، میرے پاس جو بھی مال رہے گا کسی بھی شکل کا، ایسا نہیں ہوگا کہ میں اسے جمع جمع کے رکھوں، جو بھی ہے میں نے دے دیا ہے، اگر ہوتا تو اور بھی دیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من یستعفف یعفہ اللہ ومن یتصبر یصبرہ اللہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ومن یستغنی یغنیہ اللہ، جو لوگوں سے مانگنے سے بچتا ہے اللہ اسے بچا کے رکھتا ہے، جو اللہ سے بے نیازی مانگتا ہے اللہ اسے بے نیاز کر دیتا ہے، جو اپنے آپ کو صبر کا عادی بنانا چاہتا ہے اللہ اسے صبر کا عادی کر دیتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں خودداری کا پیغام دیا کہ من یستعفف یعفہ اللہ، اگر لوگوں سے مانگنے سے بچو تو اللہ تمہیں بچائے گا، اگر تم اپنے آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی سے بے نیازی مانگو گے اور لوگوں سے بے نیاز رہنا چاہتے ہو تو اللہ تمہیں بے نیاز کر دے گا۔ ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی، آپ کے رشتہ دار، حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ، 120 سال کی عمر کے صحابی، 60 سال زمانے جاہلیت میں اور 60 سال اسلام کی آغوش میں، حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کے رشتہ دار بھی ہیں، بھانجے ہیں ان کے۔ حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، حدیث صحیح بخاری کی ہے، کتاب الزکاة کی، وہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کے میں نے کچھ مال مانگا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیتے ہوئے کہا، یہ جو دنیا ہے بہت ہی میٹھی ہے، شیریں ہے، سرسبز و شاداب ہے، یعنی اس کی ہریالی، اس کی چمک دمک، اس کی سج دھج، یہ دیکھ کر کہ تم بس دنیا کے عادی نہ ہو جاؤ۔ کہا کہ اگر تمہیں دنیا ایسی ہی مل جائے نا، تمہارے بغیر پوچھے کہ، تمہارے نفس میں کوئی بات نہیں، کوئی لالچ نہیں، ایسی ہی تمہیں کوئی چیز مل جائے تو لے لو، لیکن اس کی لالچ میں، اس کی حرص میں، اس کی تمنا میں، اس کے پیچھے اپنے آپ کو ڈال کر کے، اس کے دیوانے بن کر کے، اس کے مجنون بن کر کے، اس حد تک جنون آ جائے کہ بس دنیا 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 اور اس کے پیچھے پڑو گے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہارے بغیر کسی لالچ ہونے کا اگر دنیا مل جائے تو اس میں تمہارے لیے برکت ہوتی ہے، اور اگر اس کے بغیر پوری لالچی کے ساتھ دنیا کو حاصل کرنے کی کوشش کرو گے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس میں تمہارے لیے کوئی برکت نہیں۔ حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، والذی بعثک بالحق لا ارضى احدا بعدک حتی افارق الدنیا، کہا کہ اللہ کے رسول، آپ کے بعد میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، گویا کہ اللہ کی قسم کھا کر کے انہوں نے کہا کہ آپ کو جس نے حق کے ساتھ بھیجا ہے، آپ کے بعد کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گا، آپ کے بعد آج سے، اس کے بعد کسی سے نہیں مانگوں گا، یہاں تک کہ میں دنیا سے جدا ہو جاؤں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہوا، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ وارضاہ، انہوں نے حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ کو ان کا حصہ دینا چاہا، لیا نہیں انہوں نے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کا عرصہ 10 سال پر محیط ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہر سال حکیم ابن حزام کو بلاتے، لیجئے یہ آپ کا مال ہے، لیجئے یہ آپ کا مال ہے، حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ لینے سے کتراتے اور دور بھاگ جاتے، کہتے کہ نہیں چاہیے، یہاں تک کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے انتقال سے ایک سال پہلے پورے مسلمانوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ دیکھو، تم اللہ کے ہاں گواہ رہو، میں حکیم کو ان کا مال دینا چاہتا ہوں اور وہ لے رہے نہیں، میں اللہ کے ہاں بری ہونا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میں نے ان کا مال ضبط نہیں کیا ہے، میں نے حق تلفی نہیں کی ہے، میں نے تو ان کا حصہ دینا چاہتا ہوں لیکن وہ نہیں لے رہے، لیکن تم اللہ کے ہاں گواہ رہو۔ اللہ اکبر، حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول سے جو عہد کیا تھا،
آخری دن تک انہوں نے اس کی پاسداری کی. ناظرین اکرام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خودداری کا سبق دیتے ہوئے ایک حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمائے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, والذی نفسی بیدی لئن یأخذ احدکم حبلا فیحتطب علی ظہری. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں کا کوئی شخص رسی لے کر کے جائیں اور جا کر کے لکڑیاں کاٹیں اور اپنے پیٹھ پر ڈھو کر کے لائیں, بازار میں بیچیں, یہ اس کے حق میں بہتر ہے بنسبت اس کے کہ وہ لوگوں سے مانگے کوئی دے اور کوئی نہ دے. یہ اس کے حق میں بہتر ہے کہ جا کر کے لکڑیاں ہی صحیح محنت کریں, مزدوری کریں, لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے, اپنے چہرے کو رسوا نہ کریں, اپنے چہرے کو داغدار نہ کریں, اپنی عزت کو نیلام نہ کریں. بہتر ہے کہ بہت محنت کریں, محنت کر کے اپنے بیوی بچوں کے لیے کھلائیں. یہ حدیث صحیح بخاری کی. اس موضوع سے متعلق اور بھی احادیث مبارکہ ہیں, انشاءاللہ وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. ابھی وقت ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, وقفے سے قبل آپ کو خودداری سے متعلق آپ علیہ السلام کی کئی ایک احادیث سنائی گئیں. خودداری سے متعلق یہ بات بھی ہمارے پیش نظر ہونی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری زندگی میں جو کچھ لکھ رکھا ہے, جتنا لکھ رکھا ہے, جتنا ہمارا نصیب ہے, اس پر ہمیں قناعت کرنی چاہیے, اس پر ہمیں بس کرنی چاہیے, اس پر کفایت کر لینا چاہیے. آپ علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ جسے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا, قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتاه. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اسلام قبول کیا, ورزق کفافا, اور اسے اتنی روزی روٹی بھی مل گئی جو اس کی زندگی کے لیے کافی ہو جاتی ہے. وقنعه اللہ بما آتاه, اور اللہ تعالیٰ اسے ایسا مزاج اور ایسی طبیعت اور ایسا دل دے دیا کہ اللہ نے اسے جو کچھ نعمت جتنی مقدار میں اللہ نے عطا کی وہ اس پر قانع ہو جاتا ہے, مطمئن ہو جاتا ہے, اس پر راضی ہو جاتا ہے, اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزار لیتا ہے. پھر تو اس سے بڑی نعمتیں اور کیا ہو سکتی ہیں. اسلام اس کو مل چکا ہے. زندگی میں انسان کی بہت ساری چیزیں آتی ہیں, لیکن جو اللہ نے اسے عطا کیا اس پر بس کر لیتا ہے, اور پھر اس کی زندگی میں جو اس کی ضرورت ہے وہ ضرورت پوری اسے کر دی جاتی ہے. وہ رزق کفافا, تو پھر قد افلح, پھر تو شخص کامیاب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو آپ اپنے سامنے رکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میرے اور آپ کے لیے جو سب سے بہترین نمونہ ہے. آپ علیہ السلام کے سلسلے میں رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الضحیٰ میں فرمایا, وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, کہ اللہ کے رسول ہم نے آپ کو عائل پایا, ہم نے آپ کو محتاج پایا, ہم نے آپ کو ضرورت مند پایا. آپ علیہ السلام سے کہا گیا, وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, ہم نے آپ کو محتاج پایا, ہم نے آپ کو بے نیاز کر دیا. کیا مطلب ہے بے نیاز کرنے کا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النجم میں فرمایا, وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى, تو رب العالمین ہی ہے جو بے نیاز کر دیتا ہے. اغنا, اغنا کا مطلب یہ ہوتا ہے جو ہماری اصل ضرورت ہے وہ پوری کر دینا, اور اقنا کے معنی آتے ہیں ہماری ضرورت سے بڑھ کر کے کچھ ایسی چیزیں جو فی الحال تو ہماری ضرورت کی نہیں ہے لیکن کچھ ہمارے پاس بچا کر کے ہم نے رکھا ہے آگے ہماری ضرورت کے لیے. وہ اقنا, وہ بھی رب العالمین کرتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اللہ نے آپ کو بے نیاز کر دیا. بے نیاز کر دینے کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے لیے بہت بڑا محل تعمیر کرا دیا گیا, آپ کے لیے شاہی بستر, شاہی دسترخوان, شاہی لباس نہیں, اللہ نے آپ کے دل کو اتنا بھر دیا, اتنا مالدار کر دیا کہ کسی کے جیب پر آپ کی نظر نہیں, کسی کے مال پر آپ کی نظر نہیں. آپ کا تعلق ہے تو بس اللہ سے, آپ مانگے تو صرف اللہ سے. اللہ ہمیں بے نیاز کر دیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ بس اللہ تعالیٰ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنائے. کہنے کو یہ عام دعا نہیں ہے, یہ بڑی عظیم الشان دعا ہے کہ اللہم اغننی بفضلک عمن سواک, اے اللہ تو جو فضل ہمیں عطا فرماتا ہے, اے اللہ تیرے کسی اور کے نہیں تیرے فضل سے, اے اللہ بس ہمیں تیرا محتاج بنا, کسی اور کا نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بے نیازی کی دعا کی. آپ اندازہ لگائیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بے نیازی کا کیسے مظاہرہ کیا. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا وہ واقعہ آپ اپنے سامنے رکھیے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کی کتاب البیوع وغیرہ وغیرہ میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں 13 سال گزارے نبی بننے کے بعد. 13 سال کی جو حالت تھی, جو سنگینیاں تھیں, ہم جانتے ہیں جو دشواریاں آئیں مسلمانوں پر, انہیں اپنا گھر بار, انہیں اپنا شہر, انہیں اپنا سب کچھ چھوڑ کر کے باہر جانا پڑا. یہاں تک کہ سارے مسلمانوں کو پورا مکہ چھوڑنا پڑا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ربیع الاول کے مہینے میں ابتدائی دنوں میں آپ نے ہجرت کی, اور ہجرت کرنے سے پہلے آپ جانتے ہیں کہ کیا حالات تھے. آپ کے گھروں میں چولہے جلتے تھے کہ نہیں, آپ کے گھروں کی حالت کیا, کچھ معاملے سب جانتے ہیں ہم لوگ.
غربت کا معاملہ، پریشانی کا معاملہ، جان بچانے کا معاملہ، آپ علیہ السلام صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے گھر آئے دن کے وقت میں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ آپ علیہ السلام ہر دن آیا کرتے تھے، صبح میں یا شام میں، لیکن اچانک دوپہر کے وقت میں آئے، اس وقت میں کبھی آتے نہیں تھے آپ. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور آ کر کے دروازہ کھٹکھٹایا. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ باہر آئے اور بہرحال بہت ساری بات چیت ہوئی. آپ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہجرت کا حکم دے دیا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ الصحبہ، اے اللہ کے رسول، مجھے صحبت نصیب ہونے والی ہے، ابھی میں آپ کے ساتھ ہجرت کروں گا. یہ کتنے اعزاز کی بات ہے، کتنے شرف کی بات ہے. اس کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں نے دو اونٹنیاں تیار کر رکھی ہیں، ایک آپ کے لیے ایک میرے لیے. اے اللہ کے رسول، دو میں سے جو بہتر ہے آپ انتخاب کر لیجئے. ایسا عجیب و غریب موقع، ایک ایسا جو ہے اتنا عجیب موقع ہے، اور اس طرح کا موقع کہ جو ہے آپ علیہ السلام ہجرت کر کے نکل کے جا رہے ہیں، جان بچانے کی بات ہے، یہاں سے نکل کر کے جانے کی بات ہے، ایسے موقع پر بھی آپ علیہ السلام کہتے ہیں کہ قد اخذتها بالثمن، میں ایسے ہی نہیں لوں گا قیمت دے کر کے، میں اس میں سے ایک اونٹ نہیں لوں گا. کن سے سودا کر رہے ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام؟ صدیق اکبر سے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اسلام لانے سے پہلے بھی، آپ علیہ السلام کی نبوت کے اعلان کرنے سے پہلے بھی، آپ کے یار، آپ کے سگے دوست، آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، آپ کی مجلس کے اہم ساتھی، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے بعد 13 سال گزر گئے ہیں. 13 سال کی زندگی کیسی تھی صدیق اکبر کی آپ علیہ السلام کے ساتھ؟ ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے بہتر سے بہتر معاملہ فرمایا. اللہ رب العالمین کی توفیق سے آپ علیہ السلام نے ان کے حق میں یہ جملے تک ارشاد فرمائے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو احسان ہے، یہ سب سے بڑھ کر کے ہے، ان کے احسان کو ہم چکا بھی نہیں سکتے ہیں، اس کی قیمت ہم ادا نہیں کر سکتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا اتنا عظیم الشان کردار ہونے کے باوجود آپ علیہ السلام نے اپنی خودداری کا سودا نہیں کیا. آپ نے ایسے موقع پر بھی آپ نے جو قیمت دے کر کے ان سے اونٹ نہیں لی. اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا وہ حصہ بھی آپ اپنے سامنے رکھیے جس کے راوی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الرقاق وغیرہ میں، وہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، کہتے ہیں کان درعہ مرہون عند یہودی ب30 صاع من شعیر. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب انتقال ہوا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ لباس جسے آپ جنگ کے میدان میں پہنا کرتے تھے، وہ لباس آپ ایک یہودی، ابو شہمہ یہودی، اس کے گھر آپ نے گروی کے طور پر رکھا تھا، اور آپ نے اس کو رکھ کر کے 30 سا آپ نے جو اس کے پاس سے لیا تھا، ایک سا کم و بیش اتنا ہوتا ہے اتنی گولائی کے ساتھ، آپ علیہ الصلاۃ والسلام 30 سا جو اس کے پاس سے آپ نے لیا اور اپنے لباس کو گروی رکھا. ذرا غور کرنے کی بات ہے، یہ واقعہ اس وقت کا واقعہ ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات کے وقت کا واقعہ. غور طلب بات ہے، مکہ فتح ہو چکا ہے، مسلمان اچھی حالت میں ہیں، خوشحالی کے دن ہیں، سب کے گھر چولہے جل رہے ہیں، سب کے گھر میں روشنی ہے، سب اچھی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے زندگی کے لیے بقدر کفاف، بقدر ضرورت، آپ نے 30 سا جو ان کے پاس سے لیا، اپنے بچوں کے لیے، اپنی بیویوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے آپ نے بندوبست کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے کو، اپنے لباس کو، اپنی چلنے پھرنے کو، اپنے اٹھنے بیٹھنے کو آپ نے اتنی بہترین حالت میں رکھا تھا کہ کسی کو احساس تک نہیں ہوا کہ آپ کے گھر کے لیے کتنی ضرورت ہے، آپ کا معاملہ کیسا معاملہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی خودداری کا ایسا مظاہرہ کیا کہ کسی کے سامنے اس کا احساس تک نہیں ہونے دیا. آپ کے داماد میں سے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کروڑ پتی صحابی، آپ کے سسر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بڑے مالدار صحابی، عبد الرحمن بن عوف ایک دو نام نے، بے شمار نام، انصاری صحابہ کا کردار دیکھیے، اور مہاجرین میں سے بھی بڑی تعداد میں صحابہ تجارت کر کے اچھے خاصے مالدار ہو گئے تھے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیویوں کے لیے، اپنے گھر بار کے لیے، اپنا گھر چلانے کے لیے آپ نے ایسا حلیہ نہیں بنایا، آپ نے ایسا کردار نہیں ادا کیا، آپ نے اپنے چلنے پھرنے میں، رہنے سہنے میں آپ نے کبھی اس کی بھنک تک لگنے نہیں دی کہ آپ محتاج ہیں، آپ کو ضرورت ہے. آپ نے اللہ کے سامنے اپنے معاملے کو رکھا، اور ضرورت پڑنے پر آپ نے اپنے جنگی لباس کو گروی رکھا، لیکن آپ نے کسی کے سامنے احساس تک نہیں ہونے دیا کہ جو ہے آپ علیہ السلام کو اس کی ضرورت ہے. سبحان اللہ. ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی چھاپ آپ کے صحابہ پر بھی پڑی. آپ علیہ السلام کے صحابہ میں سے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی بات اپنے سامنے رکھیے. آپ علیہ السلام کے صحابہ جب مکے میں تھے تو بڑے مالدار تھے، کچھ مالدار تھے، کچھ متوسط درجے کے، کچھ غریب تھے. جو مالدار صحابہ تھے، اچھے گھرانے کے، اچھی تجارت تھی ان کی، اثر و رسوخ تھا ان کا، بڑے خاندان کے تھے، لیکن جب ہجرت کر کے مدینے کو آئے تو گھر بار چھوڑنا پڑا، تجارت چھوڑنی پڑی، اپنا مال چھوڑنا پڑا، زمینیں چھوڑنی پڑی،
اور اپنے بہت سارے زیورات چھوڑنے پڑے، سب کچھ خالی ہاتھ مدینہ آنا پڑا. لیکن مدینہ آنے کے بعد انہوں نے اسلام کو قبول کرنے کا مطلب یہ نہیں جانا کہ بس لوگوں سے مانگتے پھریں. آپ کو وہ واقعہ اچھی طرح معلوم ہوگا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ کو آئے، جو مہاجر صحابہ جنہوں نے مکے سے یا مکے کے دیگر علاقوں سے ہجرت کر کے مدینہ کو آئے، تو مدینہ کے جو صحابہ ہیں انہیں انصار کہا گیا، قرآن نے انہیں نام دیا. حدیث مبارکہ میں بھی ہے، صحیح بخاری میں، انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ اللہ کی طرف سے ہمیں انصار کا نام ملا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں انصار کہا. غور طلب بات ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مکے سے مدینہ کو آئے، ایک طرف انصاری صحابہ، ایک طرف مہاجر صحابہ. انصاری صحابہ کا جو معاملہ تھا، جو صحابہ کا دل کھول کر کے انہوں نے تعاون کیا مہاجر صحابہ کا، اس وجہ سے انصار ان کا نام پڑا. یہاں مجھے آپ کو بتلانا یہ ہے کہ انصاری صحابہ نے مہاجر صحابہ سے جو بات کہی تھی کہ ہمارے پاس زمینیں ہیں، کچھ زمینیں آپ لے لو، میرے پاس گھر ہیں، ایک سے زائد آپ ایک گھر لے لیجیے، یہ تو ان کا کردار تھا، یہ تو ان کا معاملہ تھا کہ انہوں نے دل کھول کر کے دیا. کیا یہ مہاجر صحابہ بھی ایسے ہی تھے کہ جیسے دینے والے تھے ویسے ہی لینے والے بھی تھے؟ یہ مفت میں کسی کا گھر لینے والے تھے یا مفت میں کسی کی زمین حاصل کرنے والے تھے؟ یا ان کا کردار کس طرح سے تھا؟ وہ کردار بھی آپ کے سامنے ہونا چاہیے. وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ آنے والی نشست میں صحابہ کے اس کردار کو مزید آپ کے سامنے رکھیں گے. تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.